رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من مسلم يعود مسلما فيقول سبع مرات أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك إلا شفي إلا أن يكون قد حضر أجله، رواه أبو داود والترمذي. یعنی حضور نے ارشاد فرمایا، ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی مسلمان کسی مسلمان کی بیمار پرسی کرے تو 7 بار کہہ دے کہ میں عظمت والے اور عرش عظیم کے رب یعنی اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ تجھے شفا دے، مگر اسے شفا ہوگی لیکن یہ کہ اس کی موت ہی آ گئی ہو۔